भगवत प्रेमियों, सभी के हृदय में बसे हुए शुद्ध परमात्मा को शुद्ध हृदय से नमस्कार नमस्कार नमस्कार। सभी के हृदय में बसे हुए शुद्ध परमात्मा को शुद्ध हृदय से नमस्कार नमस्कार नमस्कार। असत पदार्थों के आश्रय का त्याग करें। असत्य पदार्थ कौन से सबको पता है? असत्य पदार्थों को बताओ। दीदी जितने भी संसार के भोग पदार्थ हैं, स्त्री धन पुत्र, सब ये संसार के जितने भी भोग हैं सब असत्य हैं। सत्य एक परमात्मा, उसका आश्रय नहीं लेना चाहिए। और बताओ। असत्य के पदार्थों के पदार्थ उसको कहा जाता है जो शरीर भोगता है। क्या शरीर क्या क्या भोगता है? कितनी इच्छाएं शरीर मन के अंदर। तो तन का सुख, मन का सुख, धन का सुख, कितनी तरह की इच्छाएं हैं। तो जो संसार के पदार्थ है, पदार्थ कहा गया है जो शरीर के लिए यूज होती हैं, उनको पदार्थ कहते हैं। तो जो पदार्थों में मन रखता है उसका मन भगवान में नहीं लग सकता। कैसे लगेगा? मन तो एक तरफ लगाना है। कहते हैं कि यदि दो नाव पे पांव रखोगे तो आप कैसे पार करोगे? एक पांव इधर से नाव इधर जाएगी, एक नाव इधर जाएगी, आप कैसे पार करोगे? आप तो डूब ही जाओगे उसमें। क्या? या तो संसार के हो जाओ, जो होगा सो होगा, या भगवान के हो जाओ तो आप पार हो जाओगे। तो एक किनारा तो आपको लेना ही पड़ेगा। कौन सा किनारा सही है? भगवान का किनारा सही है। ये आपने कैसे समझा उसका बताओ। उस बताने से आपको पता चलेगा कि आपने किस तरीके से परमात्मा को जाना है। बताओ। दीदी भगवान के किनारा इसलिए सही कि भगवान की तरफ जाएंगे तो भगवान तो पार लगा ही देंगे, पर संसार में तो धोखा ही धोखा है हर जगह। और बताओ। परमात्मा की शरण से भी शांति मिलती, आनंद मिलता है। संसार ही सत्य है, बाकी सब असत्य है। अपने को पता, बाकी सब असत्य है, भगवान ही सत्य है। भगवान सत्य है। हाँ। संसारी भोग पदार्थ दीदी छूटते हैं, परिवर्तन है नहीं तो उसमें परमात्मा में लगन लगाने से सुख और शांति बढ़ती है, आनंद आता है। देखो, हाँ आप तो बताओ। दीदी भगवान का ही सहारा, इसमें सब कुछ है और तो सब बाकी। हम दुख में सहारा लेते हैं कि हम वैसे भी जान गए हैं कि भगवान के सिवा हमारा और कोई है नहीं। भगवान के सिवा कोई। आप अंदर की बात को बाहर लाओ। आप दुख के समय उसको जानते हो कि हर टाइम ही आपको निर्णय हो गया कि भगवान के सिवा कुछ नहीं है? भगवान के सिवा कुछ नहीं। तो क्या आप सारी चीजों को त्याग सकते हो मन से? दीदी अभी तक तो त्यागा नहीं है, धीरे धीरे। तो फिर आप कैसे कह रहे हो? भगवान ही सब कुछ है दीदी, उनके बिना तो पत्ता भी नहीं हिलता, उनकी सहारा। ये हम कह रहे हैं, पर कैसे नहीं हिलता वो तो पता होना चाहिए ना, कि पत्ता हिलता कैसे है, हिलाता कौन है। एक होता है समझना, एक होता है बोलना, एक होता है सुनी हुई बात कहना। अंतर सब चीज में है। परमात्मा सत्य है, वो है ही है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं है। और वो हमेशा ही, आपने रामायण यदि पढ़ ली हो तो रामायण के अंदर भगवान श्री राम ने उन सभी को क्षमा कर दिया जो बहुत ही ज्यादा भगवान को ही दुख दिए थे। क्या? जिसने, और वो तो भगवान है, वो क्या नहीं कर सकते।
لیکن انہوں نے سب کو چھما کیا. یہ بات آپ سمجھ جاؤ, چھما کرنے والا ہی بھگوان ہوتا ہے, دیا کرنے والا ہی بھگوان ہوتا ہے. پریم کرنا یعنی اپنے آپ کو جاننا, پریم کرنا, اس کو آنند اور شانتی کہتے ہیں. خالی ہم بولیں اور سمجھے نہیں تو وہ آنند شانتی کیسے ملے گی ہمیں؟ وہ تو جب ہی ملے گی نا جب ہم اپنے آپ سے پریم کریں گے. سب سے پہلے کس سے پریم کرنا ہے؟ خود سے کرنا ہے. خود ہم کسی سے دویش نہیں کریں گے, کوئی اچھا نہیں رکھیں گے, کرودھ نہیں ہوگا, لوبھ نہیں ہوگا, موہ نہیں ہوگا, اہنکار نہیں ہوگا ملی ہوئی وستوؤں کا, تو پھر ہم تو آنند میں ہی رہیں گے نا. سارے وکار آپ نے کیا کیا؟ باہر کر دیے. اور یہ تو شترو ہیں. وکار کیا ہے؟ شترو. تو جب آپ شترو کے ساتھ رہتے ہو تو آپ اپنا بھلا نہیں کر پاتے, اور جب آپ شتروؤں سے باہر نکل جاتے ہو تب آپ کو پتہ لگتا ہے کہ جو ستیہ ہے وہ میں ہوں, ایشور کا انش میں ہوں. ایشور انش سے سمجھ جاؤ. رامائن میں بہت بڑھیا یہ چوپائی ہے, ایشور انش جیو ابیناسی, چیتن امل سہج سکھ راسی. ہے مانو تو سکھوں کی کھان ہے, تو میرا انش ہے. اپنے آپ کو بولو, ایشور انش جیو ابیناسی, چیتن امل سہج سکھ راسی. میں ایشور کا انش ہوں, میں سکھوں کی کھان, کیونکہ میں تو پرماتما کا ہوں. اور یہ سچ ہے, اور آپ کہہ سکتے ہو, اس میں دوش نہیں آئے گا, آپ کا کرم نہیں بنے گا, آپ کو آنند اور شانتی ملے گا, کیونکہ یہ سچ ہے. سچ جتنے سچ کے ساتھ جڑو گے, بولے سچ کو کیوں کہا جاتا ہے کہ سچ بولنا چاہیے, سچ بولو. بولا سچ کو یاد رکھنا نہیں پڑتا. کیا؟ سچ کو آپ کو یاد نہیں رکھنا پڑتا, وہ تو ایک ہی رہے گا, اور وہ ویسے کے ویسا ہی رہے گا, اس میں کوئی پریورتن نہیں آئے گا. اگر آپ سے کوئی کپ ٹوٹ گیا تو آپ سب کو بول دو کہ میں نہیں توڑا ہے, مجھ سے ٹوٹا ہے. اس کا جو دنڈ ہوگا اسی ٹائم آ جائے گا. اگر آپ اس کو چھپاؤ گے تو آپ خود ہی اپنے اندر پریشان ہوتے رہو گے. وہ تو ٹوٹ چکا, پر آپ نے سویکار کر لیا. کیا آپ آنند میں ہو کہ کوئی بھی پوچھے گا میں تو بول دوں گی میرے سے ٹوٹا ہے؟ چھپاؤ مت. تو سچ کو کبھی بھی یاد کرنا نہیں پڑتا, وہ ہمیشہ رہتا ہی ہے, اس کے پیچھے آپ کو نہیں بھاگنا. تو یہ سارا کس کے لیے کیا آپ نے؟ سب کچھ آپ اپنے لیے کر رہے ہو, پھر بھی کیا کر پا رہے ہو؟ خود کے لیے کرنا ہے, اور پھر آپ کر پا رہے ہو؟ کر رہے ہو صاحب؟ اتپن اور نشٹ ہونے والی وستوؤں کے بنا میرا کام نہیں چلے گا, ایسا ماننا سوئں کی خاص بھول ہے. سوئں پرماتما کا ساکشات انش ہونے سے ست اور پریورتن شیل ہے. سنسار کی جتنی وستویں ہیں وہ است اور پریورتن شیل ہے. گیتا کے دوسرے ادھیائے کا 16واں شلوک. است کی تو ستا نہیں ہوتی اور ست کا ابھاؤ نہیں ہوتا. بچپن سے لے کر آج تک دیکھیں تو شریر شکتی یوگتا کھیل آدی کا وشے ساتھی دیش کال پرستھتی آدی سب کا پریورتن ہو گیا, پر میں وہی ہوں. سب کا پریورتن ہو گیا, وہ بدلنے والا تو ہوا است, اور میں وہی ہوں. یہ نہ بدلنے والا ہوا ست سوئں ست ہو کر بھی اپنے کو است کے ادھین ماننا کہ اس کے بنا میرا کام نہیں چلے گا, بڑی بھاری بھول ہے. کس چیز کی بھول ہے؟ بھوگ پدارتوں کے ساتھ جڑنا, کہ اس کے بنا میرا گزارا نہیں ہوتا, چلے گا نہیں. اب کون کون کہے گا کہ میں کہیں نہیں جاؤں تو کیسے چلے گا, میں یہ نہیں کروں تو کیسے چلے گا؟ ہاتھ اوپر کرو.
ہم ایسا نہیں کرتے کہ ہم نہیں جائیں گے تو نہیں چلے گا، پر جاتے ہیں یہ بتاتے ہیں۔ جو بات پوچھی جائے اتنا ہی بولو، اپنے پاس سے ستسنگ میں چترائی مت کرو۔ کیا پوچھا گیا ہے اس میں؟ کہ ہمارے بنا کام نہیں چلے گا، ایسا کون بولتا ہے؟ اس میں جو لکھا ہوا وہ بات آ رہی ہے کہ تمہارا اس کے بنا کام چلے گا۔ تم نے ایسا سوچا کہ اس کے بنا میرا کام نہیں چلے گا، تو اس کے بنا تمہارا کام چلے گا۔ تو کس کس کا اس چیز سے سمجھ آیا کہ بھائی میں اگر اپنی من مانی نہ کروں تو میرا کام چلے گا کہ نہیں چلے گا؟ وہ پوچھا جا رہا ہے، کس کا چلے گا اور کس کا نہیں چلے گا؟ چلے گا نہیں، کام چلے گا، سرشٹی رکتی نہیں ہے دیدی، نرنتر چل رہی ہے۔ کسی کے ہونے نہ ہونے سے، جانے نہ جانے سے کام تو نہیں کام ہوتا ہے۔ ہم اپنے من کی جانچ کریں، اپنے کھاتے کی جانچ کریں، کسی اور کو نہ دیکھیں کبھی بھی۔ کون کیا کر رہا ہے اس سے میرا کوئی سمبند نہیں ہے۔ پرستھتی آدि سب کا پریورتن ہو گیا، پر میں وہی ہوں۔ اس کا پریورتن ہو گیا، وہ بدلنے والا تو ہوا است، اور میں وہی ہوں۔ یہ نہ بدلنے والا ہوا ست، سوئں ست ہو کر بھی اپنے کو است کے ادھین ماننا کہ اس کے بنا میرا کام نہیں چلے گا، بڑی بھاری بھول ہے۔ شریر کے بنا میرا کام نہیں چلے گا، روپیوں کے بنا کام نہیں چلے گا، کٹمب کے بنا کام نہیں چلے گا، مکان کے بنا کام نہیں چلے گا، کپڑے کے بنا کام نہیں چلے گا۔ سنسار کی چیزوں کے نام سننا، کام نہیں چلے گا۔ ان جل کے بنا کام نہیں چلے گا۔ یہ سب است کا آشرے ہے۔ است کا سوتنتر استتو نہیں ہے۔ اگر اس کا سوتنتر استتو ہوتا تو اس کو است کیوں کہتے؟ است نام ہی اس کا ہے جس کا سوتنتر استتو نہیں ہوتا، جو کسی کے آشرت رہتا ہے، جو نرنتر مٹتا رہتا ہے، جو نرنتر ادرشیہ ہوتا رہتا ہے، جو نرنتر ابھاؤ میں جاتا رہتا ہے۔ سوئں ست ہوتے ہوئے بھی است کا آشرے لے لینا است کے پرادھین۔ دیکھو چھوٹی چھوٹی چیز سے ہی ہم وچلت پریشان ہو جاتے ہیں۔ کبھی ہم نے یہ سوچا ہے کہ جو ہمارے لیے نہیں ہوا تو ہم نے کسی کے لیے نہیں کیا ہے تو اس کو کیسا لگا ہوگا؟ کبھی سوچا ہے ایسے؟ الٹ کے سوچا ہے کبھی بھی؟ کیوں نہیں سوچا؟ کیوں نہیں سوچا؟ کیوں نہیں سوچا؟ کیونکہ ہم سب سوارتھی ہیں، صرف اپنا ہی سوچتے ہیں کہ میرے لیے یہ نہیں ہوا، وہ نہیں ہوا۔ کسی اور کے لیے ہم نے کیا کیا ہے؟ یہ رائٹ ہم کو کس نے دیا کہ تم صرف ایسا ہی سوچو؟ دیا ہے کسی نے؟ کسی چیز میں آیا پڑھا آپ نے؟ اور گھر میں بھی کسی نے کہا کہ اپنے اپنے لیے کرنا اور کسی کا مت کرنا؟ کہا ہے؟ لیکن اس کے بعد بھی آپ عمر پہ مت جانا، بڑی عمر ہو گئی، چھوٹی عمر ہے، بیچ کی عمر ہے، اس میں بھی مت جانا۔ من تو سب کا ہی ہے، میٹھا سبھی کے ساتھ بولو، کڑوا بولنے سے آپ کا ہی پتن ہے، آپ کا نقصان ہے۔ ان کو بھی میٹھا ہی چاہیے، بھلے ہی وہ کڑوا بولے، اور آپ کو تو میٹھا بولنا ہے۔ فائدہ کس کا ہو رہا ہے؟ میٹھا بولنے والے کا۔ تو یہ ساری چیز سب سے پہلے اپنے اوپر لگائیں کہ جو اچھائیں میرے اندر ہے وہ مجھے دوسرے کے ساتھ ویسا ویوہار کرنا ہے۔ کوئی میرے ساتھ غلط ویوہار کرتا ہے تو میں نہ کروں، کیونکہ وہ مجھے اچھا نہیں لگ رہا۔ کیا نہیں لگتا نا؟ تو ہمیں کیا کرنا ہے اب؟ اچھا ویوہار کرنا ہے۔
क्या हम कर पाएंगे? या द्वेष रखेंगे मन में? तो जब आपके अंदर द्वेष नहीं होगा तो आप अपने आप को समझना कि आपको क्या मिल रहा है अंदर में। वो बताने की बातें नहीं होती, समझने की होती है। ऑटोमेटिक है सारा खेल, ना कोई कुछ दे रहा है ना कोई कुछ ले रहा है। गुरु की शरण में आ गए तो गुरु जो दे रहे वो ले जाओ, और उसके अंदर जो वाणी चलती है उस पे विशेष ध्यान दो कि सब कुछ तो ऐसा, सब कुछ तो गलत तो मैं ही सोचता हूँ, गलत तो मैं ही करता हूँ, इच्छा तो मेरे अंदर ही है, मैंने किसकी इच्छा पूरी करी है? वो वालों का किया तो उससे सुन के देखो आज क्या किया तुमने। अगर वो एक बार भी कह दे कि आपने कुछ किया तो मैं मान लूंगी कि आपने कुछ किया है। वो आपका स्वार्थ है, वो आपका मोह है। तो मोह क्या करता है? पतन। पता है ये बात? हर तरह से अंधेरा ही अंधेरा है, उजाला होते हुए भी अंधेरे में भटक रहा है। बोले कमरे में इतनी खिड़कियां लगी हुई थी, कभी खोला ही नहीं। बोले तुम्हारे कमरे में रोशनी आती है? बोला नहीं, मेरे कमरे में तो अंधेरा ही अंधेरा। बोले क्यों, खिड़कियां नहीं है क्या, खोलते नहीं हो क्या? बोला मैंने कभी खिड़की खोली ही नहीं। खिड़की खोलते तो सूरज महाराज आते अंदर। तो है ना, गली तो चारों बंद पड़ी है, मैं हरि से मिलूं कैसे जाए, मैं हरि से मिलूं कैसे जाए। सब कुछ बंद कर रखा है और ढूंढ किसको रहे हैं? आनंद और शांति को, सुख को। भगवान को ढूंढ लेगी तो काम हो जाएगा। सुख को ढूंढता है इंसान, भगवान को कभी नहीं ढूंढता। ये तो सत्संग का शब्द सुना हुआ है। हम क्या ढूंढते हैं? चाहते तो बहुत ज्यादा है कि बस मैं खुश रहूं, मैं सुखी रहूं, मैं आनंद में रहूं। और वो सब तो आप रह सकते हो, क्योंकि आनंद तो कोष है हमारे अंदर, उसकी खोज करो। जिसके पास खजाना भरा पड़ा हो और वो अपने खजाने को ही नहीं देख रहा, उसके ताले लगा के बैठा हुआ है और बाहर ढूंढ रहा है। और बाहर है परिवर्तन। जो भी चीज मिलती है फिर वो आप क्या करते हो? बहुत बढ़िया चीज लेके आए माता वो जग लेके आई 25,000 का पानी डालने का। किसका? कांच का। 25,000 गिलास भी 40,000 के हैं उनके घर में, मैं जिनकी बात कर रही हूँ। अब उसका टूटने का कितना डर है? और मेड रहती हैं, वो करती हैं काम, सफाई पूरी चाहिए सारे घर को। समझ गए? तो अब वो सारा ध्यान किस में लगा हुआ है? इस गिलास में और जग में, ये साफ रहे, ये टूटे नहीं, है ना? इसका तो पता ही नहीं है और उसका पता कर रहे हो, है? जिस जिस चीज का पता ही नहीं है वहां तो पहुंच ही नहीं रहे हो। खोज किसकी करनी है? खुद की। और खोज किसकी कर रहे हैं? सुख की। किस में मिलेगा? कांच के बर्तनों में मिल जाएगा सुख? अगर आप चांदी का भी गिलास रख लो, कुछ भी रख लो, तो उसमें भी मन पड़ा रहेगा, कोई ले ना जाए, है? सब चीजों का खोने का डर रहता है। तो अब आप सोचो, इस संसार में आप किस लिए आए हो? स्वयं की प्राप्ति के लिए, खुद को पाने के लिए। और यदि ये काम अभी बाकी है तो आप उसकी खोज करो। किसकी? खुद की। कि मैं कौन हूँ,
کہاں سے آیا, کیوں آیا. جیسے ایک گرو کا شیشیہ تھا تو وہ گرو کے پاس جاتا ہے تو کنڈی کھڑکاتا ہے تو گرو جی پوچھتے ہیں کون, تو بولتا میں, تو گرو جی بولتے کل آنا. پھر دوسرے دن جاتا ہے, پھر کنڈی کھڑکاتا ہے تو پھر گرو جی پوچھتے ہیں کون, بولا میں, بولا واپس جاؤ کل آنا. پھر تیسرے دن گیا, پھر بولا گرو نے کون, بولا میں, بولا کل آنا. بولا یہ کیا ہو رہا ہے, گرو جی روز مجھے واپس بھیج رہے ہیں, ایسا ہو کیوں رہا ہے, کیا بات ہے. میں تو گرو سے ملنے آیا ہوں, گرو جی سے بات کرنے آیا ہوں. تو پھر چوتھے دن جب گیا تو کنڈی کھڑکائی تو گرو جی نے پوچھا کون, بولا میں یہ آپ سے پوچھنے آیا ہوں کہ میں کون ہوں. آلا آ جا تو, کیا اب آ جا. تو میں کون ہوں آپ جانتے ہو سب کہ میں سوئم کون ہوں. آپ نے کھوج کری ہے اپنی, کھوج کری ہے کہ میں سوئم کون ہوں. میں وہ جوتیوں کا جوت ہوں, پرکاش ہوں, سب کا ہوں, اس پرماتما کا انش ہوں. جو میں ہوں وہ درشٹا, دیکھنے والا, جو بھی کچھ ہو رہا ہے وہ سب میں دیکھتا ہوں. آپ یدی دیکھنے والے ہو تو آپ کا ایک بھی کرم نہیں بنے گا, پرکرتی کے کام اپنے آپ ہو رہے ہیں آٹومیٹک. اور یدی آپ دیکھ رہے ہو اور اس میں آپ کی آشکتی گئی, من گیا, تو اب آپ درشٹا نہیں ہو. اس کو کہتے ہیں آتما, جو درشٹا ہے. اس کو کہتے ہیں چیتنیہ مہاپربھو, جو درشٹا ہے, جو لائٹ دے رہا ہے اپنی. جوت کبھی بولتی ہے, جوت کبھی سوچتی ہے, پر وہ روشنی دیتی ہے, پرکاش دیتی ہے, اندھیرا مٹا دیتی ہے. یہ ساری بات اپنے اندر سمجھو کہ وہ جوت میرے اندر ہے, میں جوتیوں کی جوت ہوں, میں درشٹا ہوں. جب درشیہ میرے سامنے آتا ہے تو میں اس میں سندرشٹی ہوں, کرتا بھوگتا نہیں ہوں, اس میں میری آشکتی نہیں ہے, تو آپ درشٹا ہو. اور یدی سنسار میں بن گیا من اور چلا گیا تو اب آپ درشٹا, 3 گن آپ کے ساتھ جڑ گئے ہیں. پر ہو آپ درشٹا ہی, پر آپ کیوں ملے, 3 گنوں سے کیوں ملے. ملے تو بھوگنا پڑا, نہیں ملتے تو نہیں بھوگنا پڑتا. بولے ایسے بنا بولے کیسے رہا جائے, بولے ایسی جگہ تو چپ ہی رہو نا جہاں پھنستے ہو. بولے ایسے تھوڑی پتہ لگے, وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ تو میں بول لوں گی, میرا کوئی کیا کر لے گا, دوسرا تھوڑی کوئی کچھ کرے گا, آپ خود ہی کرو گے جو کچھ کرو گے. کیسے کرو گے خود, خود اپنا نقصان خود ہی کرتا ہے, کیسے, بول کر, کیسے, منہ سے, کیسے وہ بتاؤ, پہلے یہ بتاؤ نقصان کیسے کرتے ہو اپنا. ہاں نقصان کیسے ہوا, نقصان ہوا نا, وہ کیسے ہوا, دیدی پھنس جاتے ہیں پھر کرم بنتے ہیں, نقصان رس بتاؤ. لینے سے بیچ میں کسی کے بیچ میں بولنے سے ریٹرن ملتا ہے واپس, پھر تو وہ ہم کو سہن نہیں ہوتا ہے, وہ نقصان ہے, دکھ ہوتا ہے. اب پکڑی بات, کس نے کیا نقصان, کچھ نہیں کیا, بیچ میں کیوں بس بولتے رہے, بولنا بولنا بولنا, یہ نہیں پتا بولا تو کیا ہوا. جب تک تم مین چیز نہیں پکڑو گے تب تک وہ آپ کے اندر رہے گی, ختم جبھی ہوئے گی
जब आप उसको मेन चीज को पकड़ोगे। मेन चीज क्या है? मैंने बोला तो रिटर्न में जो आएगा, क्या मैं उसको सहन कर सकती हूँ? नहीं तो मुझे बोलना ही क्यों? और या मुझे बुलवाया जाए, या मेरे से कोई पूछ रहा है, पूछे तो आपको जवाब देना चाहिए। कोई भी हो, कहीं पर भी हो, जितना पता है अच्छे से अच्छा उनका भला हो, वो वाली बात बोलो। तो कितना आप अपना भला कर रहे हो और कितना सबका भला कर रहे हो? दीदी अपना भला कर रहे हैं, सबका भला हो रहा है दीदी। वैसे हम खुद अपना भला करते हैं। बोलिए श्री सतगुरु महाराज की जय, सच्चे दरबार की। भजन बोलना और ताली भी बजाना, सोना मत। चार दिनों जीवन तेरा मान न कर तू बंदे, चार दिनों जीवन तेरा मान न कर तू बंदे। हरि ओम हरि ओम हरि ओम हरि ओम। जग है एक सपना है, यहाँ कोई नहीं अपना है। जग एक सपना है, यहाँ कोई नहीं अपना है। मैल माड़िया माल खजाना, किसे नहीं संग तेरे जाना। मैल माड़िया माल खजाना, किसे नहीं संग तेरे जाना। तू क्यों बे दीवाना, जान ले ये दुनिया है फानी। तू क्यों भया दीवाना, जान ले ये दुनिया है फानी। कर्म न कर तू बंदे, हरि ओम हरि ओम। कर्म न कर तू बंदे, हरि ओम हरि ओम। चार दिना जीवन तेरा मान न कर तू बंदे, चार दिन जीवन तेरा मान न कर तू बंदे। ये झूठी है माया, तू क्यों भर माया। ये झूठी है माया, तू क्यों भर माया। धन यौवन ये सब जवानी, चार दिना दी कहानी। यौवन ये जवानी, चार दिनों की कहानी। तू क्यों भया अज्ञानी, तोड़ दे मोह माया के बंधन। तोड़ दे मोह माया के बंधन, छोड़ दे झूठे धंधे। मान न कर तू बंदे, छोड़ दे झूठे धंधे। मान न कर तू बंदे, चार दिनों जीवन तेरा, चार जीवन दिन जीवन तेरा मान न कर तू बंदे। क्यों झूठ कमाता है, क्यों पाप बढ़ाता है। क्यों झूठ कमाता है, क्यों पाप बढ़ाता है। तोड़े उससे सच्चा नाता, जग से जो रिश्ते जोड़े। तोड़ के उससे सच्चा नाता, जग से जो रिश्ते जोड़े। मुख जो तुझसे मोड़े, प्रीत लगा ले प्रभु से प्राणी। मुख जो तुझसे मोड़े, प्रीत लगा ले प्रभु से प्राण। काटे जो जाल के फंदे, मान न कर तू बंदे। काटे जो जाल के फंदे, मान न कर तू बंदे। हरि ओम हरि ओम हरि ओम हरि ओम। चार दिनों जीवन तेरा मान न कर तू बंदे, चार दिनों जीवन तेरा
मानिन कर तू बंदे। बोलिए श्री आशुतोष महाराज की जय, सच्चे दरबार की जय।